السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى، وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، میں نے سورہ حجرات سورہ نمبر 49 کی تین آیتیں 11 12 اور 13 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے بکھرتا خاندان. ناظرین کرام، دیکھ لیجئے، جب آپس میں ہم اور آپ لڑتے ہیں جھگڑتے ہیں، یا کوئی بھی خاندان لڑتا ہے جھگڑتا ہے، تو اس میں نقصان ہی نقصان ہے، فائدہ کہاں ہے بھلا بتائیے. اور بات چیت جو ہم نے بند کر رکھا ہے، کئی کئی سالوں سے بات چیت بند ہے، نقصان ہی نقصان ہے. آپ غور کریں، منع کیا جا رہا ہے، 3 دن سے زیادہ بات چیت بند نہیں رکھ سکتے. حدیث کے اندر کیا آیا آپ دیکھ لیجئے، بات چیت بند ہے، ماں بیٹے کے درمیان، بھائی بھائی کے درمیان، نند بھوجائی کے درمیان، ساس بہو کے درمیان، آپس کے اندر، رشتہ داروں کے درمیان، خاندان کے درمیان بات چیت بند ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کتاب الاستئذان کتاب نمبر 79 حدیث نمبر 6237 حدیث نمبر 6237، لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه فوق ثلاث يلتقيان فيسد هذا ويسد هذا وخيرهما الذي يبدا بالسلام. کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں ہے کہ 3 دن سے زیادہ بات چیت بند رکھے، دونوں ملتے ہیں، ایک ادھر جا رہا ہے ایک ادھر جا رہا ہے. اب دیکھ لیجئے، ہو ہی رہا ہے، سگے بھائیوں کے درمیان ہو رہا ہے، کئی کئی سال سے بات چیت بند ہے. بدگمانی سے بچیے، برا گمان رکھنے سے بچیے، خاندان کو ٹوٹنے سے بچائیے. اگر ایسی کوشش نہیں کریں گے تو نقصان ہوگا. اگر ہم اور آپ خاندان کو ٹوٹنے سے نہیں بچائیں گے تو اپنا ہی نقصان ہے، سب کا نقصان ہے. لوگ خود ہی اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مار لیتے ہیں. خاندان ٹوٹتا کیوں ہے، جھگڑا ہونے کے اسباب کیا ہے؟ بہت سارے اسباب ہیں، اس پر غور کرنا ضروری ہے. ظلم و زیادتی، لالچ، جہاں ظلم بڑھ جائے گا تو آپ دیکھ لیجئے خاندان ٹوٹ جائے گا. کب تک لوگ برداشت کریں گے؟ اب ایک ساس ہے، بہو پر ظلم کر رہی ہے، اب تیرے باپ نے کیا دیا، تو لے کر کیا آئی، ساسو ماں اچھا یہ بتا آج کیا بنے گا، یہ چیز نہیں ہے، جا اپنی ماں کے گھر سے لا، بابا کے گھر سے لا. ظلم ہو رہا ہے، ایک بھائی کما رہا، دوسرا آرام سے کھا رہا، پریشانی بڑھ رہی ہے. آپ گھر کے اندر دیکھیے، یعنی کسی کو پریشان کیا جا رہا ہے، ظلم کیا جا رہا ہے، کسی پر ظلم ہو رہا ہے، کسی کو پریشان کیا جا رہا ہے. تو جہاں بھی ظلم و زیادتی بڑھے گی وہاں جھگڑا ہونا ہی ہونا ہے. اور جہاں لالچ آ جائے گی، بس اپنے لیے کرنا دوسرے کے لیے نہیں کرنا، تو مسئلہ گڑبڑ ہو جائے گا، خاندان ٹوٹ جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، صحیح مسلم کتاب البر وسیلہ کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 2578 اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات یوم القیامة واتقوا الشح فإن الشح اهلک من کان قبلکم حملہم علی ان صفقوا دماءہم واستحلوا محارمہم. لوگو، ظلم کرنے سے بچو، کیونکہ سب سے بڑا اندھیرا قیامت کے دن ظلم ہی کا ہوگا. اگر ہم کسی کا حق مار لیں گے، کسی کو نقصان پہنچائیں گے، کسی پر ظلم کریں گے، کب تک کوئی برداشت کرے گا؟ تو کل قیامت کے دن سب سے بڑا اندھیرا یہ ظلم کا ہے. آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لالچ سے بچو، لالچ بری بلا ہے، کیونکہ پچھلے والے لوگوں کو لالچ ہی نے برباد کر دیا. لالچ جو ہے خون کرنے پر ابھارتا ہے، حرام چیزوں کو حلال کرنے پر ابھارتا ہے، تو لالچ بری بلا ہے. اور آپس میں خاندان اس لیے ٹوٹ رہا ہے کہ لالچ زیادہ پیدا ہو گئی، میں ہی لے لوں، میں ہی ایسا کروں، تو خاندان تو ٹوٹے گا. جی، سب کا حق ہے، بانٹنا ہے، تقسیم کرنا ہے، بھائی کو بھی دینا ہے، بہن کو بھی دینا ہے، کہ لے لینا ہے. لوگ کرتے ایسا کر رہے ہیں، لے لے رہے ہیں، لالچ پیدا کر لی ہے، خاندان ٹوٹ رہا ہے، بکھر رہا ہے.
خاندان ٹوٹتا ہے، خاندان بکھرتا ہے بدگمانی کی وجہ سے، برا گمان رکھنے کی وجہ سے۔ اچھا ایسا ہو گیا تو اسی نے بول دیا ہوگا، اچھا تو ایسا ہوگا وہ ہمارے خلاف ہے۔ اے بھائی آپ کھچڑی کیوں پکا رہے ہیں؟ جب بھی کوئی مسئلہ ہو جائے ڈائریکٹ فون کر کے آپ نے بات کی، کیا آپ نے ایسی بات کہی ہے؟ کیونکہ لگانے اور بجھانے والے لوگ بھی پائے جاتے ہیں، ان کو لوگوں کا پیار اور محبت اچھا نہیں لگتا، لوگوں کی محبت اچھی نہیں لگتی، پیار اور محبت کو دیکھنا نہیں چاہتے۔ ایک خاندان کو اچھے طریقے سے رہنا لوگ پسند نہیں کرتے کہ یہ اچھے طریقے سے رہے، پیار سے رہے، ہر ہر کھٹ کھٹ نہ ہو، تو بدگمانی آ جاتی۔ جو لوگ کان کے پتلے ہوتے ہیں، ہر ایک کی بات سنتے ہیں اور صحیح سمجھ جاتے ہیں، کوا کان لے کے بھاگا تو کوے کے پیچھے بھاگیں گے، جی ذرا کان کو تو دیکھ لیجئے۔ تو بدگمانی ہو جانا، برا گمان رکھنا، یہ خاندان کو توڑ دیتا ہے۔ اچھا اس نے ایسا کہا تو ایسا کہا ہوگا، جب بھی ایسا کوئی مسئلہ ہو جائے پہلی فرصت میں فون اٹھائیے، بات کر لیجئے، واٹس اپ پہ بات کیجئے، مل لیجئے جا کے، جہاں مل لیں گے ملاقات ہو جائے گی، بدگمانی ختم، خاندان بنا رہے گا، خاندان ٹوٹے گا نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، کیا کہا؟ صحیح بخاری کتاب الادب کتاب نمبر 78 حدیث نمبر 6066، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایاکم والظن فان الظن اکذب الحدیث، لوگوں بدگمانی سے، برا گمان رکھنے سے بچو، کیونکہ یہ سب سے جھوٹی بات ہے، بری بات ہے۔ آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی محبت کیسے برقرار رہے گی، بدگمانی ختم کیسے ہوگی؟ محبت کو برقرار رکھنا ہے تو ان برائیوں سے دور رہنا پڑے گا۔ کیا کہا؟ ولا تحسسوا ولا تجسسوا، ٹوہ میں مت لگے رہو، عیب مت تلاش کرو، ساس ٹوہ میں لگی ہے، بہو ٹوہ میں لگی ہے، ننند جو ہے یہی ٹوہ میں لگی ہے کہ بھابھی کی کون سی چیز نظر آ جائے تاکہ جھگڑا ہو جائے اور پھیلا دیں، ٹوہ میں مت لگے رہو، بھائی بھائی کے ٹوہ میں لگا ہوا ہے، دیوار کو بھی کان ہے، کانا پھوسی چل رہی ہے، خاندان ٹوٹ جائے گا، ٹوہ میں مت لگے رہو، جاسوسی مت کرو۔ ولا تناجشوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله اخوانا، دھوکہ مت دو، حسد مت کرو، بغض اور کینہ مت رکھو، پیٹ پیچھے برا بھلا مت کہو، سامنے بات کرنے کا نا، یہ کیا پیچھے شکوے شکایت کر رہے؟ تو شکوہ شکایت بھی خاندان کو توڑ دیتا ہے، گھر کو توڑ دیتا ہے۔ اللہ کے بندو، بھائی بھائی بن کے رہو، خاندان ٹوٹ رہا ہے، بھائی بھائی سے الگ ہو رہا ہے، گھر کے اندر پریشانی بڑھ رہی ہے، ایک اہم وجہ ہے شکوے شکایت۔ اب شکوے شکایت کیا ہے؟ دوسرے سے جا کے کہیں گے میرا بیٹا اتنا خراب ہو گیا، صرف بہو ہی کے پیچھے پڑا ہوا ہے، میرا بیٹا صحیح نہیں ہے۔ اب دیکھیں کیا پیمانہ ہے، میری بہو صحیح نہیں ہے، اچھا میری بیٹی لیکن صحیح ہے، اچھا میرا بیٹا کہاں پیسہ دے رہا ہے، کما تو رہا ہے، اپنی بیوی کے لیے بنا رہا ہے، دوسرے کو جا کے بولتے تو کیا دوسرا نکال کے پیسہ دے دے گا آپ کو؟ شکوے شکایت کرنا ہے، کسی کے سامنے جا کے بول، ایک تو غیبت ہو گئی، اور غیبت کا مطلب ہی ہے کہ مردہ بھائی کا گوشت کھانا، وہ بھی انسان کا گوشت کھانا۔ تو آپ کی شکایت دور کہاں ہوئی، پریشانی ختم کہاں ہوئی؟ تو دیکھیے کچھ مائیں ایسی ہوتی ہے گھر کے اندر اپنی بیٹیوں سے بات کر رہی ہے، تمہارا وہ بھائی ایسا ہے، تمہاری وہ بھابھی ایسی ہے، وہ صحیح نہیں ہے۔ اور کچھ ایسی بھی ننند ہوتی ہے جو اپنے بھائی کے خلاف ماں کو بولتی ہے، اپنی بھوجائی کے خلاف ماں کو بولتی ہے، خاندان ٹوٹ رہا ہے، گھر ٹوٹ رہا ہے، گھر برباد ہو رہا ہے۔ بھائی جو بھی بات ہو سامنے بات کرنے کا، سامنے رکھنے کا، پیچھے بات نہیں کرنے کا، پیچھے بات کرنے سے نقصان ہے، اور سامنے بات نہ کرنے کی وجہ سے بہت سارے گھرانے ٹوٹ رہے ہیں، بدگمانی پیدا ہو گئی ہے، اور بیماری لے کر ہم اور آپ چل رہے ہیں، ہارٹ کی بیماری بڑھ رہی ہے، دل کے اندر رکھے ہوئے ہیں وہ چیز نکل ہی نہیں رہی ہے۔ پھر جب کئی سالوں کے بعد بات چیت ہوئی تو ارے میں نے کہاں کہا تھا، ہاں انہوں نے تو نہیں کہا، اس نے کہا تھا، کہا تھا کسی اور نے، اور دماغ میں ہم نے رکھ لیا کہ نہیں اسی نے ایسا کہا ہے، اور ایک سال کے بعد پھر صفائی ہوئی، تو ایک سال تک تو بیمار ہو گئے نا، دل کے نقصان ہوا کہ نہیں ہوا؟ تو بدگمانی کی وجہ سے بھی خاندان ٹوٹ رہا ہے۔ تو اس لیے جب کوئی بات کچھ کہہ دے یا کوئی بات سنے، پہلی فرصت میں فون لگا لیجئے، پہلی فرصت میں خط لکھ لیجئے، پہلی فرصت میں مل لیجئے، ایک چائے پی کے چلے آئیے، ملاقات کر لیجئے، خاندان بنا رہے گا، ٹوٹے گا نہیں۔ لیکن لوگ مانتے کہاں ہیں؟ پہلے غصہ کر لیتے ہیں، اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مار لیتے ہیں، تعلقات کو ختم کر لیتے ہیں، منہ پھلا لیتے ہیں، کئی سالوں تک بات چیت بند رکھتے ہیں، پھر جب ملتے ہیں تو ارے ارے ایک سال ویسے برباد ہو گیا۔ کتنے لوگ ایسے ہیں، اور چل رہا مسئلہ، اگر جا کے ملے ہوتے، فون کیے ہوتے تو مسئلہ ختم ہوا ہوتا کہ نہیں؟
आराम से हो जाता। तो मिलना सीखिए, बैठकर बात करना सीखिए, मुंह मत चुराइए, इधर उधर मत जाइए, वरना खानदान टूट जाएगा, बिखर जाएगा। भाई बनने में बहुत टाइम लगता है, टूटने में सेकंड भी नहीं लगते। अच्छा खासा बना बनाया घर जन्नती घर जहन्नम में बदल जाएगा। इसलिए कोई भी रिश्तेदारी हो, सास बहू का रिश्ता हो, ननद भौजाई का रिश्ता हो, भाई भाई का रिश्ता हो, माँ बेटे का रिश्ता हो, कोई भी रिश्ता हो, जहाँ भी खटास आ जाए उसके अंदर मिठास पैदा कीजिए। और मिठास पैदा कैसे होगा? कोई भी मसला हो सामने बात करने का, पीछे बात बिल्कुल नहीं करने का, तो घर बना रहेगा, खानदान बना रहेगा, वरना खानदान टूट जाएगा। आपस में झगड़ा हो रहा है, उसकी एक अहम वजह है झूठ, झूठ बात। झूठ की वजह से भी मसाइल खड़े हो जाते हैं। झूठ बोलना, नहीं ये कर देंगे तो उनका ऐसा कर देंगे, अच्छा उनका ऐसा हो गया, झूठ बात करना, लगाना बजाना, एक दूसरे के खिलाफ करना। कुछ माँ बाप ऐसे भी होते हैं कि कई बच्चों से उनको पैसा वसूल करना होता ना, तो एक भाई के खिलाफ दूसरे भाई को बोलते, दूसरे भाई के खिलाफ उसको बोलते, और ये भी बोलते नहीं आपका बड़ा भाई पैसा कहाँ दे रहा है, तो आपको देना पड़ेगा। और जब छोटे वाले से ले लेते तो उनको बड़े वाले को बोलते, अरे नहीं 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 वो कहाँ दे रहा छोटा वाला, तो आप ही को देना पड़ेगा। झूठ, आपस में झूठ की वजह से भी खानदान टूट रहे हैं, घर टूट रहे हैं। अल्लाह के वास्ते झूठ मत बोलिए, कहीं भी झूठ मत बोलिए, काहे को झूठ बोल लेगा। हमेशा सच बात कहने का, और जिनका जो हक है वो देने का, हक ना देने की वजह से खानदान टूट रहा है। बेटी का हक है वो मिले, बेटे का हक है वो मिले, भाई का हक है वो मिले, सास का जो हक है वो मिले, बहू का जो हक है वो मिले। ये दिल में जो खटास रखे हुए ना, उसको मिठास में बदलिए। दिल के अंदर जो खट्टापन आ गया उसको ख़त्म कीजिए, चेहरे पर ज़रा रौनक लाइए, तब ना घर अच्छा रहेगा। शक की वजह से भी खानदान टूट जाता है, एक अहम वजह खानदान टूटने का, घराना टूट जाता है, मियाँ बीवी के दरमियान जुदाई होती है शक की वजह से। अच्छा मेरा शौहर यहाँ गया था, ओहो कुछ ना कुछ, और अच्छा फ़ोन उठाया नहीं, तो इसका मतलब कुछ ना कुछ चक्कर है, शक। जी नहीं, अब तो मेरे बेटे का फ़ोन ही नहीं आता, क्या मालूम क्या हो गया, मेरी बहू ने कुछ बहका दिया होगा, कहाँ याद करता है, कुछ तो है ही नहीं, अच्छा तो ऐसा हो गया, शक। और अपनी तरफ से गढ़ लेते, खानदान टूट जाएगा। यकीन पर कोई हुक्म लगाइए, यकीन पैदा कीजिए, हाँ ये चीज़ हुई या ये चीज़ नहीं हुई, वरना खानदान टूट जाएगा, घर टूट जाएगा। खानदान टूटता है, घर टूटता है, इसलिए भी टूटता है। कभी कभी आप देखिएगा कि बड़ा लड़का कमा रहा है और वो अपने भाई के लिए भी कर रहा है, बहन के लिए भी कर रहा है, माँ बाप के लिए भी कर रहा है, और उसके हालात अच्छे हैं तो खूब खर्च कर रहा है। लेकिन एक वक्त ऐसा आ जाता है कि उसकी हालत पतली हो जाती है, तो माँ बाप को पहले जैसा खर्च नहीं मिलता, तो अब माँ बाप बोलते हैं जी इसका मतलब कुछ ना कुछ बना रहा है, कुछ ना कुछ बना रहा है। तो हद से ज़्यादा हाथ खोल देना भी घर वालों का, घर को तोड़ देने का बहुत बड़ा ज़रिया है। हद से ज़्यादा अपने माँ बाप का हाथ खोल देना भी घर को तोड़ने का एक बड़ा ज़रिया है, शक पैदा करने का एक बड़ा ज़रिया है। भाई माँ बाप का भी ख्याल रखना, अपने बाल बच्चों का भी ख्याल रखना। कुछ लोग ऐसे जो माँ बाप को देखते ही नहीं, बिल्कुल गलत है। कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी बीवी की बात सुनते ही नहीं। जी नहीं, माँ बाप की खिदमत नंबर वन। माँ बाप की खिदमत भी है, बीवी की भी है, बाल बच्चे की भी है, सबको देखना है भाई। भाई बहन का भी ख्याल रखना है, सबको देखना। शक पैदा हो जाएगा तो मसला गड़बड़ हो जाएगा, और हाथ ज़्यादा खोल देंगे और फिर जब वक्त पर नहीं मिलेगा दोबारा, तो शक पैदा हो जाएगा और ख़ानदान टूट जाएगा। ख़ानदान टूट रहा है, किस लिए ख़ानदान टूटता है? अना की वजह से ख़ानदान टूट जाता है। अना नहीं, मैं, मुझसे गलती कभी नहीं होती, आई एम माइन, ये मेरा ही है, मुझसे कहाँ गलती होती ना, मैं कभी गलती करता नहीं, सामने वाले ने गलती की है। मैं माँ हूँ तो मुझसे गलती क्या होगी, मैं बाप हूँ मुझसे गलती क्या होगी, बेटे ही की गलती है। तो जब झगड़ा होता ना, तो आप देखिएगा शादी के बाद कोई बच्चा जो है चला जा रहा अपने ससुराल में है, माँ बाप को छोड़ दिया। भाई देखना चाहिए, हक की बात करने का, गलती किसकी है, उसको चाहिए कि अपनी गलती माने। बेटे की गलती है, लेकिन गाँव घर वाले, मोहल्ले वाले, शहर वाले, नहीं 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 बेटा ही गलती क्या होगा, माँ बाप से थोड़ा गलती होती। कुछ माँ बाप ऐसे हैं जो खुद गर्ज हैं, क्या खुद गर्ज, उनको पैसा चाहिए, बेटा कहीं से भी ला के दे, चोरी करके ला के दे, लेकिन चाहिए। अगर ऐसा सिस्टम है और ऐसा हमने दिमाग रख लिया है, घर टूट जाएगा एक ना एक दिन, खानदान टूट जाएगा, भाइयों के दरमियान जुदाई हो जाएगी। और अना का मसला बना लिया कि नहीं मुझसे गलती नहीं होती, मुझसे गलती हो ही नहीं सकती, जी अना को फना कर दीजिए, वरना सब हो जाएंगे फना।
پورا خاندان ٹوٹ جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, وما زاد اللہ عبدا بعف الا عزا وما تواضع احد للہ الا رفعہ اللہ, جو کسی کو معاف کرے گا اللہ اس کی عزت کو بڑھا دے گا, اور جو کوئی تواضع خاکساری اختیار کرے گا جھکے گا اللہ اس کو اٹھا لے گا. نہنگو ازدہا وہ شیر نر مارا تو کیا مارا, نہنگو ازدہا وہ شیر نر مارا تو کیا مارا, بڑے موزی کو مارا نفس امارہ کو گر مارا, گیا شیطان مارا ایک سجدے کے نہ کرنے سے, لاکھوں برس سجدے میں سر مارا تو کیا مارا. آپ مگرمچھ کو مار لیجئے, شیر کو ماریے, سانپ کو ماریے, ازدہا سانپ کو ماریے, بہادر نہیں ہے. بہادر تو ہیں کب, جب اپنے نفس کو ماریں گے. نفس نہیں چاہے گا ملنے کے لیے, میں ملوں, میں بڑا بھائی ہوں, میں کیسے چھوٹے سے مل لوں, ارے جی میں باپ ہوں کیسے بیٹے سے مل لوں, ہے نا, ہاں ہاں میں تو شوہر ہوں بیوی سے کیسے مل لوں, میں بھائی ہوں اپنی بہن سے کیسے ملوں, ارے میں چاچا ہوں بھتیجے سے کیسے ملوں, ماموں ہوں بھانجے سے کیسے ملوں, ہے کہ نہیں, گیا کام. بھائی غلطی ہوئی ہوئی ملنا, انا کو فنا کر دینا, پھر دیکھیے خاندان بنا رہے گا. انا نا نا بہو ہی غلطی ہے, بہو ہی کی غلطی ہے, مجھ سے کبھی غلطی نہیں ہوتی. جی نہیں, غلطی ہوئی ہوئی ختم, چلو بھائی معاف. گھر کو اگر جنت بنا کے رکھنا ہے, خاندان کو نہیں توڑنا, تو انا کو فنا کرنا پڑے گا. خاندان ٹوٹ جا رہا ہے, کیوں ٹوٹتا, خود غرضی ایک اہم سبب, خود غرضی. نہیں مجھ کو صرف اپنے لیے کرنا ہے ختم, میں مجھ کو صرف اپنا ہی دیکھنا ہے ختم, اور کچھ نہیں. بھائی جو اپنے لیے پسند کیجئے وہ اپنے بھائی کے لیے پسند کیجئے. حدیث کے اندر کیا آیا, صحیح بخاری کتاب الایمان کتاب نمبر 2 حدیث نمبر 13, لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ, تم میں کا کوئی مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ اپنے لیے جو چیز پسند کرتا ہے اپنے بھائی کے لیے بھی پسند نہ کرے. ہر ایک کے لیے پسند کرنا ہے. خاندان ٹوٹ رہا ہے, گھر ٹوٹ رہا ہے, اس کی ایک وجہ ہے ماں باپ. کیسے بھائی ماں باپ ہیں, بڑا لڑکا ہوا, ابا کی دکان ہے, وہ ابا کی دکان پر جا کے بیٹھا, کوئی حساب و کتاب نہیں ہے, بیٹا کیا کما رہا کیا خرچ کر رہا کچھ حساب کتاب نہیں. تو اپنی دکان پر بیٹے کو 3 صورت میں سے لوگ ایک صورت میں رکھتے ہیں. نمبر 1, بیٹا مزدور بن کے رہے گا. کون رکھتا بھائی اپنی دکان پر بیٹے کو مزدور بنا کے رکھیں گے, ارے مولوی صاحب کیا بات کر رہے ہیں آپ. نمبر 2, پارٹنر بنا کے رکھیے اپنی دکان پہ. نمبر 3, فری میں رکھ دیجئے, کوئی حساب و کتاب نہیں. اور آج کل لوگ فری میں رکھتے ہیں, اس لیے دوسرے بھائیوں سے لڑائی جھگڑا ہو رہا ہے. اچھا بھیا دکان پہ بیٹھے ہوئے ہیں, کچھ نہ کچھ بناتے ہوں گے. ہاں پھر کیا ہوا, بھیا الگ ہو گئے, پورا بنا لیا, اب بہت ساری چیز آ گئے, پہلے کچھ نہیں تھی. اللہ کے واسطے اپنے بیٹے کو اپنے دکان پر فری میں مت رکھیے, پارٹنر بنا کے رکھیے, کیونکہ اس کے جو اور بھائی لوگ آنے والے ہیں ان کو بھی حصہ ملے گا. گھر کے اندر خاندان ٹوٹ رہا ہے. کیسے ٹوٹ رہا ہے, لوگ ٹوٹ رہے ہیں, کئی برتن ہیں ایک ساتھ, الگ کر دو نا بھائی. جہاں ساس بہو کا جھگڑا ہو, گھر کو جہنم کیا بنانے کا, بیٹا جا اپنی بیوی کے ساتھ رہا لیکن میرا بھی خیال رکھنا. لیکن اگر بیٹا الگ رکھے, ماں باپ کی خدمت نہیں کر رہا, ماں باپ کی خدمت ہی نہیں کر رہا, ماں باپ کی خدمت نہیں کر رہا, بیوی کو لے کے الگ ہو گیا, لوگ مذاق اڑاتے. ارے بھائی ماں باپ کی خدمت ہے لیکن اس کی بیوی کے لیے تھوڑے نہ ضروری ہے کہ وہ ساس کی خدمت کرے, اس کی بیوی کے لیے تھوڑے نہ ہے کہ وہ اپنے شوہر کے ماں باپ کی خدمت کرے, کہاں لکھا ہوا ہے. ہاں اگر وہ خدمت کرتی ہے تو اپنے شوہر پر بھی احسان کر رہی ہے اور اپنے شوہر کے ساتھ ساتھ خود بھی ثواب کما رہی ہے, یہ تو ثواب کا کام ہے اگر وہ خدمت کرتی ہے. جیسے جابر بن عبداللہ کی بیوی نے اپنی ننندوں کا خیال رکھا, تو قابل مبارکباد ہے وہ بہو جو اپنی ساس کا خیال رکھتی ہے, ننندوں کا خیال رکھتی ہے. صحیح بخاری کتاب النفقات کتاب نمبر 69 حدیث نمبر 5367, جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی, پوچھا تزوجتا یا جابر, جابر شادی کر لیے کیا؟ بولے ہاں اللہ کے رسول میں نے شادی کر لی. کیسی, باقرہ یا سیبہ؟ باقرہ مطلب جس کی شادی نہیں ہوئی, سیبہ مطلب جو طلاق شدہ یا بیوہ ہے. نہیں سیبہ سے کیا, ارے باقرہ سے کیوں نہیں کیا؟ تو لائبہا و تو لائبک و تو ضاحقہا و تو ضاحقک, باقرہ سے کرتے تم اس کے ساتھ کھیلتے, وہ تمہارے ساتھ کھیلتی, تم اس کو ہنساتے وہ تمہیں ہنساتی. بھائی ایسا گھر کا ماحول رہے گا تب نہ گھر جنت بنا رہے گا. اب دونوں الگ الگ موڈ کے ہیں, ٹائپ کے ہیں, کیسے ہوگا؟
پھر انہوں نے کہا ان عبد اللہ حلق و ترک بنات و کرے تو انا جی اہن بے مسل ہن فتزوج تو امراطن تقوم و علیہن و تسلح ہن، میرے ابا شہید ہو گیا، میرے پاس نو نو بہنیں تھیں، اس لیے میں نے ایسی عورت سے نکاح کیا تاکہ میری بہنوں کا خیال رکھے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برکت کی دعا فرما دی۔ تو بہترین ہے وہ بہو جو اپنی ننندوں کا خیال رکھتی ہے۔ کچھ ساس کس ٹائپ کی ہوتی ہے؟ اچھا بہو، او کب اٹھتی ہے؟ بہت اٹھ، ہاں کہاں خیال رکھتی ہے۔ اچھا یہ بتائیے، آج کل کوئی ساس ایسی ہے جو اپنی بہو سے اس لیے ناراض ہے کہ وہ نماز نہیں پڑھتی؟ بے نمازی ہے بہو تو ساس ناراض، قرآن نہیں پڑھتی ہے تو ساس ناراض، خدمت نہیں کرتی ہے تو ساس ناراض۔ ایک ہی چیز ہے، خدمت، بس اپنی خدمت، اپنے بیٹے کی خدمت ہو رہی کہ نہیں ہو رہی ہے بہو کے ذریعے نہیں پوچھتی، کیا لینا دینا بھائی، اپنی خدمت ہو رہی ہے، تیل مالش ہو رہی ہے، چائے مل رہی ہے، کھانا مل رہا ہے، ختم، تعریف ہو رہی ہے، ہونا بھی چاہیے کہ ہاں بھائی آپ کی وجہ سے ہے، آپ کی وجہ سے تو آپ کے بیٹے ہمیں کتنے اچھا مل گئے۔ ٹھیک ہے، ایک ساس ہے کہ اپنی بیٹی کے لیے سوچتی ہے کہ اس کا داماد اس کے لیے اچھا رہے، بیٹی اگر بیمار ہے تو داماد کو فون کرتی خیال رکھیے گا، تو اگر بہو بھی بیمار ہے تو بیٹے کو فون کرنے کا، بیٹا بہو بیمار ہے ذرا خیال رکھنے، اچھا خیال رکھ رہا ہے، اوہو کیا کہنا، میرا داماد کتنا اچھا ہے، تو یہ بھی بولیے میرا بیٹا کتنا اچھا ہے جو اپنی بہو کا خیال رکھتا ہے، صرف داماد ہی اچھا رہے گا کیونکہ بیٹی کی وجہ سے ہے، تو خاندان ٹوٹ جائے گا۔ حق کی بات کرنے کا تب مسئلہ ہوگا۔ وہ ابا جو ہے آپس میں جھگڑا کراتے بھائیوں کے درمیان، کیسے جھگڑا ہو رہا ہے، اب ایک بھائی کما رہا ہے، سب بیٹھ کے کھا رہے ہیں، تب اس کی شادی ہوگی تو اس کی بیوی کان میں کیا ڈالتی، آپ اکیلے کمائیے گا، سب بیٹھ کے کھائیں گے، ہو ہی رہا ہے، تو مسئلہ کیا ہوگا، ارے کچھ تو کیجیے اپنے بال بچوں کے لیے۔ تو آدمی سوچتا ہاں بھائی کے لیے کر رہا ہوں، بہن کے لیے کر رہا ہوں، ارے بھائی کو پڑھا دیا، بہن کو پڑھا دیا، ایک وقت ایسا آئے گا کہ بھائی ہم کو مارے گا، بہن ہی برا بلا کہے گی، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ابا ہی گھر سے نکال دیتے، جو بیٹا جتنا زیادہ کرتا ہے پاپا اس کو ہی نکال دے، جا تو نے کیا کیا، تو بڑی ناشکری ہو جائے گی۔ یہ بھائی حق کے ساتھ بات کرنے کا، کبھی کبھی کچھ ابا کیا کرتے، کچھ کو لکھ دیتے، کچھ کو نہیں لکھتے، جا جا تو دیتا ہی نہیں، تیرے کو نہیں لکھوں گا، یہ ناانصافی ہے۔ تو ناانصافی کی وجہ سے بھی خاندان ٹوٹ رہا ہے، گھر ٹوٹ رہے ہیں۔ صحیح مسلم کتاب الحباط کتاب نمبر 24 حدیث نمبر 1623 نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ان کے ابا بشیر نے ان کو کچھ مال دیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کی امی نے بھیجا ان کے ابو کو بشیر کو کہ جائیے آپ، میرے بیٹے کو جو آپ نے دیا ہے تو گواہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا افعل تحاظ اب والد کا کلہم، کیا آپ نے صرف نعمان کو دیا کہ اور بھی اپنے بیٹوں کو دیا؟ تو بولے نہیں، میں نے نہیں دیا، صرف ان کو دیا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما اتق اللہ وعدلوا فی اولادکم، اللہ سے ڈرو اور اپنی اولاد کے درمیان انصاف کرو۔ ناانصافی کی وجہ سے بھی بھائیوں کے درمیان دشمنی ہے، بہنوں کے درمیان دشمنی ہے۔ کچھ ماں باپ کیا ہوتے ہیں، جو بیٹا پیسہ دے رہا ہے ہاں ہاں اسی کا گنگاتے رہتے، جو بیٹا پیسہ دے رہا ہے اسی کا نام لیتے، جو نہیں دیتا ہاں بہت خراب ہے وہ۔ تو پیسے پر تو لیے گا جی، وہ بھی تو آپ کی اولاد ہے، آپ کے مال میں ان کا بھی حق ہے، آپ اس کو محروم نہیں کر سکتے، بیٹی کو بھی دینا ہے۔ ہاں بیٹا پیدا ہو، او ہو مٹھائی تقسیم کر رہے ہیں، بہت لاڈو پیار کر رہے ہیں، اور بیٹی ہے تو کچھ نام ہی نہیں لے، انصاف کرنا ہے۔ انصاف اگر نہیں کریں گے خاندان ٹوٹ جائے گا، بکھر جائے گا۔ اس لیے خاندان کو اگر بچانا ہے تو کیسے رکھنا پڑے گا بھائی، تعلقات کو بنائے رکھنا ہے، بیچ کا راستہ اختیار کرنا ہے۔ خاندان کو بچا کے رکھنا ہے تو کیسے، تعلقات بنے رہیں گے جب معاملات صحیح ہوں گے، معاملات کو صحیح کر لیجیے، اگر معاملات صحیح نہیں رہیں گے تو تعلقات ٹوٹ جائیں گے۔ تعاشروا کالاخوان تعاملوا کالاجانب، رہو بھائیوں کی طرح اور معاملات میں اجنبی کی طرح۔ حساب و کتاب رکھنے کا نا، بیٹا کتنا خرچ کیا تاکہ دوسرے بیٹوں کو بھی بتانا ہے، تیرے بھائی کو اتنا دیا تجھ کو اتنا دے رہا ہوں، جا تجارت کر۔ کچھ ماں باپ کیا ہوتے، بیٹے کو بولتے لا اور لات کے لا لا لا، کیونکہ اکثر ماں باپ کے دل میں یہ رہتا ہے کہ جو چھوٹا والا ہے اس کو کچھ بنا دو، اور بڑے والے سے لے لے کے اس کو بنانا چاہتے۔ ایسا مت کیجیے بھائی، اس کا جب دور آئے گا تو وہ خود بنا لے گا، لیکن کچھ ماں باپ اس ٹائپ میں رہتے اور ایسے ہوتے جی اس کو بھی بنانا، تو جھوٹ بولتے، پھر اسی طرح چھوٹے کی طرف ذہن چلا جاتا، نہیں یہ بہت اچھا ہے ان کے لیے کرنا، تو کبھی لاڈو پیار میں بحث بھی جاتا ہے۔ انصاف سے کام لینا ہے، تو خاندان کو ٹوٹنے سے بچانا ہے۔ غیبت چغل خوری مذاق اس سے دور رہیے، ایک دوسرے کی عزت کیجیے، عزت کریں گے عزت ملے گی، نہیں عزت کریں گے عزت نہیں ملے گی۔ بدگمانی سے دور رہیے، جب بھی کوئی مسئلہ ہو جائے فوراً فون پہ بات کر لیجیے، بیٹھ لیجیے، چائے پی لیجیے، مسئلہ حل ہو جائے گا۔
تین دن سے زیادہ بات چیت بند نہیں رکھ سکتے. یہ چند باتیں تھیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا کر دے. خاندان جو ٹوٹ گیا اللہ تو اسے ملا دے, جو ٹوٹے ہوئے اللہ تو اس کو جوڑ دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.